امام جعفر صادق علیہ السلام نے بتائی دشمن کو بے موت مارنے کی دعا اور ظالم حاکم کے شر سے بچنے کی دعا آپ نے ہندی طبیب کو کیسے شکست دے کر کلمہ پڑھایا کون سا عمل ہے جس سے عمر کم ہو جاتی ہے کیا شوہر کو لانت ملامت کرنی چاہیے امام نے بتایا کسی سے قسم لینے کا صحیح طریقہ اور آپ نے بتایا کہ سر پر بال کیوں ہوتے ہیں اور ہتھیلی پر بال کیوں نہیں ہوتے ابتدا ہے اس ارحم الراحمین کے نام سے جو رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی خالق ہے درود و سلام محمد آل محمد علیہ السلام پر میں ہوں سید عامر جعفری سبسکرائب اور فالو ضرور کریں اور ویڈیو شیئر بھی ضرور کیا کریں اور کوشش کر کے پوری ویڈیو دیکھ لیا کریں امام جعفر صادق علیہ السلام مدح سے بلند ہے ہم بے شک اشرف المخلوقات ہیں لیکن ہم زمین ہیں اور امام جعفر صادق علیہ السلام ہمارے اوپر آسمان ہے لوگ اطراف عالم سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے اور ہر طرح کے سوالات پوچھتے تھے کون سا ایسا علم ہے جس کا سلسلہ آپ تک نہ جاتا ہو علم طب انسانی اجسام کی تشریح علم نجوم علم جفر علم حیاتیات علم ریاضی حیوانات کی بولیوں کا علم مختلف زبانوں کا علم تعبیر خواب کا علم غرض آپ ہر علم کے عالم منصور دبانے کی ساری زندگی یہ کوشش کرتا رہا کہ کسی طرح سے امام کو نوز باللہ تمام میدانوں میں اور بالخصوص علمی میدان میں شکست دی جائے ایک دن امام منصور کے دربار میں پہنچے تو وہاں ایک ہندی طبیب کتابیں پڑھ رہا تھا جب وہ پڑھ چکا تو اس نے امام سے پوچھا کہ جو کچھ میرے پاس ہے اس میں سے کسی چیز کی آپ کو ضرورت ہے امام نے فرمایا نہیں کیونکہ جو میرے پاس ہے وہ اس سے کہیں بہتر ہے جو کچھ تیرے پاس ہے امام نے اس سے پوچھا کہ تو بتا کہ طب کے متعلق میں زیادہ بہتر جانتا ہوں یا تم اس نے تکبر کے ساتھ کہا کہ میں بہتر جانتا ہوں امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ چلو میں تم سے چند سوال کر لیتا ہوں اس نے کہا جی کریں امام نے فرمایا اے ہندی یہ بتا آنسو اور رتوبتوں کی جگہ سر میں کیوں ہوتی ہے وہ بولا میں نہیں جانتا امام نے فرمایا سر کے اوپر بال کیوں بنائے گئے اس نے کہا نہیں معلوم امام نے پوچھا ماتھے پر بال کیوں نہیں ہوتے ہندی لاجواب آپ نے پوچھا ماتھے پر خطوط اور لکیریں کیوں بنائی گئیں ہندی کی نظریں نیچے پھر آپ نے پوچھا آنکھوں پر ابرو کیوں بنائے گئے آنکھوں کو بادامی شکل کا کیوں بنایا گیا ناک کو دونوں آنکھوں کے درمیان کیوں بنایا گیا ہونٹ اور مونچھے مو کے کی اوپر کیوں بنائی گئی دانت تیز کیوں ہوتے ہیں اور داڑیں چوڑی کیوں ہوتی ہیں مردوں کی داڑی کیوں بنائی گئی پھر آپ نے پوچھا ہتھیلیوں پر بال کیوں نہیں ہوتے ہندی بولا میری معلومات ناکس ہیں پھر آپ نے پوچھا ناخنوں اور بالوں میں جان کیوں نہیں ہوتی دل سنوبر کے بیج کے مانند کیوں ہوتا ہے پھیپڑے دو اور ان کا مقام حرکت ایک کیوں بنایا گیا گردہ لوبیے کے بیج کی طرح کیوں ہوتا ہے گھٹنے پیچھے کی طرف کیوں نہیں جاتے پاؤں میں ہندی نے تسلیم کیا کہ مجھے کچھ نہیں پتا اس وقت امام نے فرمایا مجھے سب کچھ ہے اس نے کی کہ پھر ان سوالوں کے جواب بھی آپ ہی عطا فرمائے امام نے فرمایا کہ اور رتوبتوں کی جگہ سر میں اس لیے ہوتی ہے کیونکہ اگر یہ نہ ہوتی تو یہ جلد ہی پھٹ جاتا سر پر بال اسی لیے ہیں کہ ان کے ذریعے تیل دماغ تک پہنچے اور ان کے اطراف سے بخارات نکل جائیں پیشانی پر بال اس لیے نہیں ہیں تاکہ آنکھوں میں تیزی سے نور پہنچے اور لکیریں اس لیے ہیں کہ وہ آنکھوں میں پسینہ جانے سے روکیں بھویں اس لیے بنائی گئیں تاکہ آنکھوں میں روشنی حسب ضرورت داخل ہو اے ہندی کیا تم نہیں جانتے کہ جب آدمی تیز روشنی میں آتا ہے تو اپنا ہاتھ آنکھوں پر رکھ لیتا ہے تاکہ روشنی حسب ضرورت داخل ہو ناک کو دونوں آنکھوں کے درمیان اس لیے قرار دیا گیا ہے تاکہ نور دو قسموں میں تقسیم ہو کر آنکھ تک برابر پہنچے آنکھ بادام کی شکل کی اس لیے ہوتی ہے تاکہ اس میں میل وغیرہ دوا کے ساتھ چلنے لگے اور بیماری باہر نکل جائے موچوں اور ہوتوں کو منہ کے اوپر اس لیے بنایا گیا ہے تاکہ دماغ سے بہنے والی رتوبت منہ میں نہ جائیں مردوں کی داڑی اس لیے بنائی گئی تاکہ انہیں دیکھنے کی ضرورت محسوس نہ ہو اور مرد و زن کی شناخت ہو جائے دانتوں کو تیز اس لیے بنایا گیا کہ چیزوں کو کٹ سکے اور داڑے چوڑی اس لیے ہوتی ہیں تاکہ خوراک کو چبایا جا سکے ہتھیلیوں پر بال اس لیے نہیں ہوتے کیونکہ ان کے ذریعے لمس واقع ہوتا ہے اگر بال ہوتے تو پتہ نہ چلتا کہ کس چیز کو مس کیا جا رہا ہے بالوں اور ناخنوں میں جان اس لیے نہیں ہوتی کہ انہیں بڑھانا کبھی ہے اور اگر جان ہوتی تو کٹنے سے تکلیف ہوتی اسی طرح آپ نے دل جگر گردوں پھیپڑو اور گھٹنوں کے متعلق بتایا میں نے طوالت کے خوف سے ان کو چھوڑ دیا ہے امام کی پوری زندگی ہی موجزہ ہوتی ہے جس کی بہت سی مثالیں دی جا سکتی ہیں لیکن اس کے علاوہ بھی ان سے انفرادی معجزات صادر ہوتے رہے امام جعفر صادق علیہ السلام کا ایک ایسا معجزہ ہے جس میں شادی شدہ خواتین کے لیے ہدایت بھی ہے اور سبق ایک شخص امام کے پاس حاضر ہوا اور اپنی بیوی کی بد اخلاقی کی شکایت کی آپ نے فرمایا کہ اس عورت کو میرے پاس بلا کر لاؤ جب عورت آپ کے پاس آئی تو آپ نے پوچھا کہ تیرے شوہر میں کون سا عیب ہے اس عورت نے اپنے شوہر کو لانت ملامت اور برا بھلا کہنا شروع کر دیا آپ نے اس عورت سے فرمایا کہ اگر تو اسی حالت پر رہی تو تین دن سے زیادہ زندہ نہیں رہے گی وہ کہنے لگی مجھے اس کی پرواہ نہیں لیکن میں اس آدمی کو دوبارہ دیکھنا نہیں چاہتی امام نے اس آدمی سے کہا کہ اپنی بیوی بی کا ہاتھ پکڑ کر لے جا تیرے اور اس کے بیچ صرف تین ہی دن ہے جب تیسرا دن ہوا تو وہ شخص حضرت کی خدمت میں حاضر ہوا آپ نے پوچھا تیری بیوی بی کا کیا ہوا تو وہ کہنے لگا کہ خدا کی قسم ابھی ابھی اسے دفن کر کے آ رہا آپ نے فرمایا وہ عورت بد اخلاق اور حد سے گزرنے والی تھی اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کی عمر ختم کر دی یعنی بد اخلاق شخص کی عمر کم ہو جاتی ہے اب اگلا واقعہ جو بیان کرنے جا رہا ہوں یہ امام کا معجزہ بھی ہے اور اس میں آپ نے کسی دوسرے سے قسم لینے کا طریقہ بھی بیان کیا ہے کسی شخص نے منصور دوانکی کی خوشامد کے لیے ایک فرضی داستان امام جعفر صادق علیہ السلام کے خلاف گھڑ کر بیان کی منصور نے اس کے بارے میں آپ سے دریافت کیا تو آپ نے کہا کہ میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا منصور نے اس شخص کو امام کے سامنے طلب کر کے پوچھا تو اس نے ڈھٹائی کے ساتھ کہا کہ میری خبر سچ ہے امام نے اس سے کہا کہ اے شخص کیا تم اس بات کی قسم کھاتے ہو کہ جو کچھ تو نے کہا وہ سچ ہے تو وہ شخص کہنے لگا اس خدا کی قسم جس کے سوا کوئی معبود نہیں اور جو غالب اور حیو قیوم ہے امام نے اسے روک دیا اور کہا کہ جلد بازی کا مظاہرہ نہ کرو کیونکہ ابھی میں نے تم سے قسم اٹھوانی ہے آپ نے فرمایا بے شک اللہ حیو قیوم ہے جب بندہ اس کی تعریف کرتا ہے تو وہ عذاب دینے میں جلدی نہیں کرتا اے شخص تو یہ کہہ میں خدا کی قوت و طاقت سے برات کرتے ہوئے کہتا ہوں کہ میں حق پر ہوں اس پر منصور نے اسے حکم دیا کہ ایسے ہی قسم اٹھاؤ جیسے امام کہہ رہے ہیں اس شخص نے اسی طریقے سے قسم اٹھائی اور ابھی اس کی قسم پوری نہیں ہوئی تھی کہ وہ گر کر تڑپنے لگا اور واصل جہنم ہو گیا اب آتے ہیں اعمال اور دعاؤں کی طرف امام کی یہ دعا ظالم حاکم کے شر سے محفوظ ہونے کے لیے ہے منصور نے ایک دفعہ آپ کو بڑے غصے کے عالم میں طلب کیا لیکن جب آپ اس کے پاس پہنچے تو اس نے آپ کا احترام و اکرام کیا اور عزت سے رخصت کیا ربی نے آپ سے پوچھا کہ جب آپ اس کے سامنے گئے تو میں نے دیکھا کہ آپ اپنے ہونٹوں کو حرکت دے رہے تھے آپ نے فرمایا میں آپ نے جد امام حسین علیہ السلام کی دعا پڑھ رہا تھا ربی کہتا ہے کہ میں نے یہ دعا یاد کر لی اور پھر جب بھی کوئی مصیبت آئی میں نے یہی دعا مانگی جس سے وہ دور ہو گئی وہ دعا یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اند شدتی و یا شدتی اند قربتی و یا اند وحدتی بی لا لاتنو وکنفنی بے رکن کلام اگلی دعا دشمن کو بے موت مارنے اور ہلاک کو تباہ کرنے کی دعا ہے داؤد بن علی بن عبداللہ بن عباس نے آپ کے غلام مولا ابن خنیس کو قتل کر کے آپ کا مال اس سے لے لیا امام جلال میں آ اور اس سے کہا کہ کیا تجھے معلوم ہے کہ آدمی کا بیٹا مر جائے تو وہ سو جاتا ہے لیکن اگر جنگ چھڑ جائے تو وہ نہیں سوتا اس پر داؤد نے مذاق اڑانے کے انداز میں کہا کہ اب آپ ہمیں اپنی دعاؤں سے ڈرائیں گے آپ گھر آ گئے اور ساری رات قیام و قعود میں گزاری اور بوقت سہر یہ دعا کی